اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے سبسکرائبر، آج کی سب سے پیاری بات، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہاں پر شبہ کی گنجائش ہو وہاں قدر اس کے کہ کوئی اپنا منہ کھولے، خود ہی اپنی باربیت کا اظہار کر دینا چاہیے۔ جو شخص اپنے ظالم کو بدعا دیتا ہے، یعنی جو شخص اپنے ظالم کو بدعا دے، وہ اپنا بدلہ لے لیتا ہے کیونکہ اس نے اس کو بدعا دے دی، کیونکہ اللہ پر اس نے اس بات کو نہیں چھوڑا۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ آج خواب کی تعبیر پیش کرنے جا رہی ہوں، آفتاب بے روشن دیکھنا، یعنی آفتاب بالکل روشن نہ دیکھنا، آفتاب کو بجھا ہوا دیکھنا، یا پھر آفتاب کی بالکل روشنی نہ دیکھنا۔ اگر آپ نے ایسا خواب دیکھا ہے تو پھر بے راہ وری اختیار کرے، یعنی کہ آپ لوگ بے راہ وری رستہ جو ہے، اگر آپ کسی رستے پر چل رہے ہیں تو پھر آپ کو کوئی اور رستہ اختیار کر لینا چاہیے، یا پھر اپنے اس رستے کو چھوڑ کر کوئی دوسرا رستہ اختیار کریں جس سے اللہ پاک اس میں بہتری فرمائیں گے۔ اگر آپ کسی پریشانی میں مبتلا ہیں اور اگر آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کام سے ہٹ کر دوسرا کام کریں، انشاءاللہ اس میں برکت اور رحمت ہوگی۔ اسی نایاب جو ہے معلومات کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ یہ تمام معلومات صدقہ جاریہ ہیں، آپ سے اپیل کی جاتی ہے مدرسے کی طرف سے کہ اس معلومات کو پھیلائیں، تاکہ اللہ پاک جو بھی اس مسئلے میں کوئی درپیش ہے یا کوئی پریشان بھائی ہے، اللہ پاک اس کی مدد کرے اور آپ لوگوں کے تھرو اس چیز کا ان کو پتہ لگے۔